बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, इस वक्त मुल्क में दो ही ताकतें जो हैं आपस में नबर्द आजमा हैं। एक ताकत चाहती है कि मुल्क का पूरा नज़्म नस्क जो है वो आइन और कानून के मुताबिक चलाया जाए, लेकिन दूसरी तरफ पूरी कोशिश है कि आइन और कानून को पामाल करके अपनी मर्ज़ी के नताइज हासिल किए जाएँ। नाजरीन, एक तो आज वफाकी कबीना का अजलास हुआ है और वो इजलास जूम पे हुआ है। इस्लामाबाद में 8-10 जो हैं वो वज़रा हाज़िर थे। प्राइम मिनिस्टर को भी लाहौर से जूम में लिया गया और इसके अलावा पूरे मुल्क में जहाँ जहाँ वज़ीर मशीर थे, जिससे जो मशवरा लेना था वो जूम के ज़रिए उनसे मुशावरत की गई। और फिर नाजरीन, इससे बड़ी खबर जो है कि इमरान खान पे जो हमला हुआ था जब 3 नवंबर 2022 को कातलाना हमला वज़ीराबाद में, उसके जो मुद्दई थे आमिर हुसैन भद्दर, वो अचानक दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए हैं। इससे पूरे मुल्क में चह में गोइयाँ हो रही हैं। जैसा कि ख़ुद इमरान खान साहब ने भी कहा था कि मेरे कत्ल का जो मनसूबा है वो बिल्कुल उसी तरीके से स्क्रिप्ट बनाया गया है जैसे मुर्तज़ा भुट्टो के कत्ल का स्क्रिप्ट था। तो नाजरीन, इसमें आमिर हुसैन भद्दर का जो इंतकाल है, इसका और मुर्तज़ा भुट्टो के जो कत्ल था उससे ये तल्लक भी जुड़ता है कि जो उस वक़्त का मौके पे मौजूद एसएचओ था, उसको अस्पताल के अंदर गोलियां मार दी गई थी और आज तक कोई पता नहीं कि उस एसएचओ को किसने मारा था। फिर मुर्तज़ा भुट्टो का कत्ल जो है वो हमारे थानों की जो मिसलें हैं वो गर्द में पड़ी पड़ी जनाब अली, पता नहीं कहाँ चूहे खा गए होंगे, क्या हो गया, क्योंकि इन केसों को हम फिर छेड़ते नहीं हैं। इनके पीछे पुरस्रार कुव्वतें होती हैं और पुरस्रार कुव्वतें फिर इनको छेड़ने नहीं देते हैं और वो किस्सा माजी बन जाती हैं। लेकिन जब से रजीम चेंज हुआ है नाज़रीन, उसके बाद से आप देखते चले आ रहे हैं क्या खौफनाक एक मंजर है। कभी मकसूद चपड़ासी केस वाला जो तफ्तीशी है, एफआईए का डायरेक्टर जो है, उसको अचानक जो है दिल का दौरा पड़ जाता है और कभी खुद मकसूद चपड़ासी के साथ कुछ हो जाता है। इसी तरह एसएचओ आमिर हुसैन भद्दर वज़ीराबाद के जो मुद्दई भी थे इस मुकदमे के, उनका अचानक दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर जाना बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है। वैसे तो जो अल्लाह की रज़ा उसमें सबको राज़ी रहना चाहिए, लेकिन अहम तरीन वाक़यात में जो मुद्दई होते हैं उनका इस तरीके से मारे जाना कई सवाल छोड़ जाता है। चूँकि इमरान खान पे जब कातलाना हमला हुआ तो उसके कुछ ही देर बाद जो मरकज़ी मुलज़म है नवीद, उसका थाने के अंदर से बयान रिकॉर्ड जारी हुआ था। ज़ाहिर है एसएचओ वहाँ पे मौजूद था, एसएचओ ये भी जानता था कि बयान इतनी जल्दी रिकॉर्ड करके क्यों जारी किया गया। फिर इसके अलावा भी कई ऐसे हक़ाइक़ जो तफ्तीश जो थी उसमें काफ़ी चीज़ें एसएचओ जो है लाजमी तौर पे जान चुका था, लिहाजा उसका दिल जो था वो मेरा ख्याल है ऐसे हक़ाइक़ को बोझ नहीं बर्दाश्त कर सका जो हक़ाइक़ उसके सामने आए। आप ये भी जानते हैं, इमरान खान साहब बार बार ये कहते हैं कि जो जेआईटी तफ्तीश कर रही थी वो जेआईटी की तफ्तीश भी बंद कर दी गई है। तो चूँकि हमारा सिस्टम जो है वो ऐसा है कि ताकतवर जो चाहते हैं वही तफ्तीश होती है और ताकतवर जब नहीं चाहते तो तफ्तीश नहीं होती। यहाँ पे मैं आपको एक और मिसाल भी देना ज़रूरी समझता हूँ कि साबिक़ सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ पे जब अम्मार चौक में कातलाना हमला हुआ था, तो जब हमारे इदारों ने तफ्तीश करना थी तो फिर जो नाला लई पास से गुजरता है उसमें से वो सिम तलाश कर ली गई थी जो हमला आवरों के ज़ेरे इस्तेमाल थी और फिर उस सिम के ज़रिए कातलों के ठिकाने ढूंढ लिए गए थे, हमलावरों के ठिकाने ढूंढ लिए गए थे। लेकिन फिर जब हमारा सिस्टम कहता है कि नहीं हमने तफ्तीश नहीं करनी, तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पे कातलाना हमला होता है लियाकत बाग में, तो फौरी तौर पे उस जगह को धुला दिया जाता है। चूँकि सबको पता है, तफ्तीशी अफसरान को पता होता है कि मौके पे जाए वकूआ पे कुछ न कुछ ऐसे शवाहिद मौजूद होते हैं जो हमला आवरों तक, जो कातलों तक पहुँचने में मददगार हो सकते हैं। लिहाजा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद वकूआ को फौरी तौर पे जो है साफ़ करवा दिया गया था। अब इसी तरह इमरान खान पे कातलाना हमले का जो मामला है, इससे बड़ा जो है गवाह कोई और हो नहीं सकता था आमिर हुसैन भद्दर के अलावा, जो ऐसे मुद्दई थे इस एफआईआर में जिनको सरकार की तरफ से मुद्दई बनाया गया था। अगरचे इमरान खान ने अपनी दरख्वास्त दी थी, उन्होंने जिन लोगों को नामजद करना चाहा था उस पर एफआईआर नहीं हो सकी थी, यही हमारे सिस्टम की कमज़ोरी है। लेकिन जो आमिर हुसैन भद्दर की मदय्यत में मुकदमा दर्ज हुआ था उस पर कई सवालात थे और ख़ुद इमरान खान और उनकी पार्टी ये सवालात उठाती थी। और जब ये कातलाना हमला 3 नवंबर 2022 को जब ये हुआ था, उस वक्त भी ये सवालात उठाए गए थे कि आखिर वो कौन सी ताकतवर शख्सियत थी जिसने फौरी तौर पे मुलज़म का इंटरव्यू किया और फिर उसको सोशल मीडिया पे और कौमी मीडिया पे जारी भी कर दिया गया। बहरहाल आमिर हुसैन भद्दर की अल्लाह पाक अगला जहान जो है वो आसान करे, सारे राज वो अपने सीने में ही ले गया कि क्या कैसे हुआ, कैसे कौन करवाता रहा, इसके पीछे कौन था। अब तो आमिर हुसैन जाने, अल्लाह पाक जाने और फरिश्ते जाने। ज़ाहिर है आमिर हुसैन भद्दर की अब जो गवाही है अल्लाह ताला के दरबार में ही रिकॉर्ड होगी। और दूसरा नाजरीन, आज इस्लामाबाद में जो अपनी नवीयत का मुनफरिद वफाकी कबीना का इजलास हुआ है, इसमें इस्लामाबाद में को 8-10 वज़ीर मौजूद थे और
اصل میں جو پلاننگ کی گئی ہے وفاقی کابینہ نے، در حقیقت وفاقی کابینہ نے جو پلاننگ کی ہے کہ الیکشن کمیشن کو جو فنڈز دینے ہیں وہ بجائے اس کے کہ سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ کا حکم مانا جائے اور وہ فنڈز فراہم کر دیے جائیں، لیکن فنکار اور کاریگر لوگوں نے ان کو یہ مشورہ دیا ہے کہ سارے کا سارا ملبہ پارلیمنٹ پہ ڈال دیا جائے۔ اور آج کابینہ کے اجلاس میں اس بات پہ اتفاق رائے کیا گیا ہے کہ وزارت خزانہ جو ہے وہ اس حوالے سے ایک سمری تیار کر کے کل پارلیمنٹ میں پیش کرے، اور پھر پارلیمنٹ جو ہے اس حوالے سے جو ڈکٹیشن دے گی، جو رائے دے گی، اس پہ وفاقی کابینہ کا اجلاس کل دوبارہ پھر ہوگا، اور پھر یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ آیا یہ 10 ارب روپیہ فوری طور پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دینا ہے یا نہیں۔ تو ناظرین یہ ایک صورتحال ہے، اور پھر دوسری اس کے ساتھ جو جڑی ہوئی صورتحال ہے جو سپریم کورٹ ورسس پارلیمنٹ ہے۔ چیف جسٹس جناب عمر عطا بندیال نے جو نئے بینچز تشکیل دیے ہیں، انہوں نے جو ناراض ججز جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جی وہ ججز جو ہیں وہ الگ دھڑا رکھتے ہیں، ان کو بھی ان بینچوں میں شامل کیا ہے جو جناب عمر عطا بندیال صاحب کے ہم خیال سمجھے جاتے ہیں، جن کے بارے میں نون لیگ جو ہے پراپیگنڈا کرتی ہے یا پی ڈی ایم پراپیگنڈا کرتی ہے کہ یہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے ہم خیال ججز ہیں۔ لیکن جسٹس فائز عیسیٰ سے لے کر جناب اطہر من اللہ تعالی اور باقی دیگر جج جو ہیں ان کو کل مختلف بینچوں میں شامل کیا گیا ہے، لیکن کل جو بڑی خبر سپریم کورٹ سے بھی آئے گی وہ جسٹس عمر عطا بندیال کے خلاف جو کیوریٹو ریفرنس ہے اس کی سماعت جو ہے وہ ان چیمبر ہوگی چیف جسٹس جناب عمر عطا بندیال کے، کل اس کی سماعت چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے چیمبر میں ہوگی، اور اس حوالے سے جو بھی فیصلہ آئے گا اس کے بعد یہ تعین کیا جا سکے گا کہ چیف جسٹس جناب عمر عطا بندیال کا کیا موڈ ہے۔ اگرچہ چونکہ مدعی اس میں ریاست تھی، پہلے جب عمران خان کے دور میں یہ کیس دائر ہوا تھا، عمران خان بھی کہہ چکے ہیں کہ اس ریفرنس میں ان کا تعلق نہیں تھا، یہ مقتدر حلقوں کی طرف سے دائر کیا گیا تھا، اور اب کل جو ہے چیف جسٹس کا موڈ بتائے گا کہ وہ کیا چاہتے ہیں۔ لیکن کل مدعی جو ہے اب عمران خان کی حکومت نہیں ہے بلکہ شہباز شریف کی حکومت ہے، اور اب مقتدر حلقے جن کے بارے میں عمران خان کہتے ہیں کہ یہ ریفرنس ان کی مرضی سے آیا تھا اور فروغ نسیم جو ہیں وہ یہ ریفرنس لے کے آئے تھے، اور اب چونکہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا بھی رخ تبدیل ہے اور حکومت بھی تبدیل ہے، لہٰذا کل یقینی طور پہ حکومت کی طرف سے یہ سفارش کی جائے گی، کیونکہ وفاقی کابینہ منظور ہی دے چکی ہے کہ یہ ریفرنس ہم واپس لیتے ہیں، لہٰذا آئینی اور قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ چیف جسٹس کل ایک رسمی کارروائی کریں گے اور اس ریفرنس کی واپسی کی منظوری دے دیں گے۔ لیکن اہم ترین بات یہ ہے کہ کل الیکشن کمیشن آف پاکستان کو 10 ارب روپیہ جو شفٹ ہونا تھا ان کے اکاؤنٹ میں وہ نہیں ہوتا، تو کل اس کی ابتدا کیا چیف جسٹس آف پاکستان کل کریں گے، کل وہ نوٹسز کا اجرا کریں گے، کل وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے پوچھیں گے، یقینی طور پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے وہ پوچھیں گے کہ آیا آپ کے پاس پیسے آئے ہیں یا نہیں، یا نہ آنے کی کیا وجہ ہے۔ لیکن ایک طرف سپریم کورٹ کی سماعت جاری ہوگی تو دوسری طرف پارلیمنٹ میں بھی یہی کام، یہی بنت کاری جاری ہوگی کہ پیسے کیسے روکے جائیں۔ اور ناظرین حکومتی حلقوں میں یہ بھی بڑی امید پائی جاتی ہے کہ موجودہ حکومت جو ہے، موجودہ سیٹ اپ جو ہے، کسی نہ کسی طریقے سے بے شک آئین کو پامال کیا جائے یا کوئی نظریہ ضرورت جو ہے دوبارہ زندہ کیا جائے، اس کو اگلے سال اپریل تک اس کو بڑھوتری دی جائے، اور ہر صورت 1 سال مزید جو ہے حکمرانی کی جائے، بے شک پاکستان کے ساتھ جو مرضی ہو جائے، پاکستان کی معیشت جو ہے وہ کل ڈوبتی آج ڈوب جائے، لیکن کوشش یہ کی جائے گی کہ پی ڈی ایم کی حکومت کو مزید 1 سال کی بڑھوتری ملے، اور خیبر پختونخوا میں جو عملاً گورنر راج ہے وہاں پہ مولانا فضل الرحمان کی 1 سال کی دیہڑیاں جو ہے 365 دن وہ ان کو مزید جو ہے کمائی کا موقع ملے گا۔ اسی طرح پنجاب میں بھی ایک نیا طریقہ کار ایجاد کیا جائے گا۔ ناظرین اگرچہ آئین تو یہ کہتے ہیں کہ 90 دن کے اندر الیکشن کروائے جائیں، اور پھر موجودہ جو نگران صوبائی اسمبلی ہیں 20 اپریل کو پنجاب کی نگران حکومت اور 27 اپریل کو خیبر پختونخوا کی نگران حکومت، ان کا خاتمہ بھی یقینی ہے۔ لیکن پاکستان میں آپ کو پتہ ہے یہاں پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، یہاں پہ جونیئر جج جو ہیں وہ اپنے سینئر موسٹ جج چیف جسٹس آف پاکستان کی حکم دولی کر سکتے ہیں، بلکہ ان کو کام سے روک سکتے ہیں۔ پاکستان میں یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا بلکہ پہلے بھی ہو چکا ہے، اور اب اس کو دہرایا جا رہا ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ ہر صورت چیف جسٹس آف پاکستان کا استعفیٰ لیا جائے گا اور جسٹس فائز عیسیٰ کو چیف جسٹس آف پاکستان بنا دیا جائے گا۔ لیکن ناظرین دوسری طرف چودھری اعتزاز احسن اور دیگر جو سینئر وکلاء ہیں ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ در حقیقت جسٹس فائز عیسیٰ جن ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں
وہ ان ہاتھوں میں کھیل کر اپنے پر خود ہی کاٹ رہے ہیں، وہ خود بھی اپنے لیے مسائل پیدا کریں گے اگر وہ ایسا کریں گے۔ لیکن ناظرین، کل 10 اپریل کا دن جو ہے وہ پاکستان کی سیاست میں بڑا اہم ہوگا۔ اور دوسری طرف ناظرین، آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آج وفاقی کابینہ کے اجلاس میں صدر پاکستان نے جو بل پہ دستخط نہیں کیے بلکہ وہ بل واپس پارلیمنٹ کو بھیج دیا، اس پہ بھی کافی غم و غصے کا اظہار کیا گیا ہے۔ یہ غم و غصہ بالکل اسی طریقے سے ہے جس طریقے سے پی ٹی آئی چیف الیکشن کمشنر کے بارے میں کہتی ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے، یہ مسلم لیگ نون کا سیکٹریٹ ہے، بلکہ فواد چودھری نے تو انہیں منشی تک کہا تھا، پھر فواد چودھری صاحب پہ اس کے اوپر مقدمہ بھی ہو گیا تھا۔ اور آج اسی طریقے سے پی ڈی ایم نے جو وفاقی کابینہ کا جو اجلاس تھا اس میں یہ بار بار کہا کہ صدر پاکستان پی ٹی آئی کے کارکن کا رول پلے کر رہے ہیں۔ تو ناظرین، صدر پاکستان سے بھی پی ڈی ایم کی حکومت نالاں ہے، لیکن صدر پاکستان کا کردار جو ہے آئندہ کے لیے بہت اہم ہے۔ صدر پاکستان اور چیف جسٹس کا کردار بہت اہم ہے۔ اگرچہ چیف جسٹس اور صدر پاکستان کا کردار آئین کے مطابق کھڑا ہوا ہے، لیکن اس وقت پارلیمنٹ جو ہے وہ کوئی نہ کوئی ایسا غیر آئینی خواہش رکھتی ہے تاکہ اس حکومت کو طوالت مل سکے۔ اور ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پس پردہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی جو ہیں وہ ان کے مذاکرات بھی جاری ہیں تاکہ ملک میں الیکشن کا ماحول بنایا جا سکے، اور نہ صرف صوبائی اسمبلیوں کے 2 صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن کا ماحول بنایا جا سکے بلکہ پورے ملک میں ایک ساتھ الیکشن ہو سکے۔ تو ناظرین، کل سے شروع ہونے والا جو ہفتہ ہے وہ عید سے پہلے کئی خبریں لے کے آئے گا، اچھی ہوں گی یا بری ہوں گی اس کا کچھ پتہ نہیں، لیکن کل سے خبروں کا ایک نیا سلسلہ بلکہ ایک نیا طوفان شروع ہوگا۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔